आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एक शाम टीवी और मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी। अभी तक हमने आपको रमज़ान की रौनकों में तमाम तरीके की जो है ख़बरें दिखाई हैं, रौनकें दिखाई हैं। जैसे महबूब इलाही के आस्ताने से हमने रमज़ान का जो है प्रोग्राम दिखाया और माई साहब के आस्ताने पर भी जो है हम आपको लेकर गए। आज हम मौजूद हैं दिल्ली के कश्मीरी गेट पर पंजा शरीफ दरगाह पर और मेरे साथ मौजूद हैं जलाल हैदर साहब। ख़ास बात यह है कि यहाँ पर दो मसलक ने, शिया और सुन्नी ने एक साथ मिलकर एक दस्तरखान पर अपना रोज़ा इफ़्तार किया और नमाज भी अदा की। जलाल साहब, जिस तरीके से आज ये आपने दावत दी इफ़्तार की, कितनी ज़रूरत महसूस करते हैं मौजूदा वक्त में इस तरीके से प्रोग्राम की और दावत देने की? देखिए, हमेशा ज़रूरत रही है कि सब मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारें और कौमी यकजहती और फ़िरक़े वाराना हम-आहंगी के साथ आगे बढ़ें। इसलिए कि जब मुल्क के रहने वाले अवाम एक होंगे और सब एक के साथ मिलकर एक दूसरे को आगे बढ़ा रहे होंगे तो हमारा मुल्क भी तरक्की करेगा और कौम की भी फलाह व बहबूदियत इसी में पोशीदा है। ऐसे हालात में कि जब अफरा तफरी का माहौल है और हर तरफ इख्तलाफात और नफ़रतें रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही हैं, ऐसे हालात में ज़रूरत महसूस हो रही है कि सब मिलजुल कर बैठें, तमाम मज़ाहिब के लोग एक साथ बैठें और आगे बढ़ें ताकि मुल्क अमन व अमान के साथ तरक्की कर सके। इसलिए कि जिस मुल्क के अवाम खुशहाल होते हैं वही मुल्क तरक्की के रास्ते कामयाबी के साथ तय करता है। हमारा मुल्क हिंदुस्तान तमाम मज़ाहिब के साथ और सबको साथ लेके आगे बढ़ने वाला मुल्क है। ये वो मुल्क है जिसमें बहुत सारी ज़बानें हैं, बहुत से मज़ाहिब हैं, बहुत से मकातिब फ़िक्र के लोग ज़िंदगी गुजारते हैं। तो ऐसे हालात में हम सबको चाहिए कि हम सब एक गुलदस्ते की मानिंद, जैसे एक गुलदस्ते में अलग अलग किस्म के फूल होते हैं और वो तमाम फूल अपनी अपनी अलग अलग खुशबुओं के साथ पूरे उस फ़िज़ा को मुअत्तर कर देते हैं, ऐसे ही हम तमाम मज़ाहिब के लोग मिलकर इस गुलदस्ते हिंदुस्तान को हसीन भी बनाएं और इतना खूबसूरत और मुअत्तर बनाएं कि हमारी इत्तेहाद की जो खुशबू है वो पूरी दुनिया में महसूस की जा सके। जिस तरीके से आज उम्मत मुस्लिमा तिफ़रक़ों में जो है बटी हुई है और जो उसके खामियाज़े हैं वो आलमी सतह पर भी देखने के लिए लगातार मिल रहे हैं। जिस तरीके से हम बैतुल मुक़द्दस की फ़िलिस्तीन की बात करते हैं जलाल साहब, वहाँ पर आए दिन जो है हमले किए जा रहे हैं, वहाँ जो है लोगों को अज़ियतें पहुँचाई जा रही हैं, किस तरह इसको देखते हैं? लेकिन आलमी सतह पर जो इस्लामिक ममालिक हैं वो भी जो है ख़ास तौर पर इस पर आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, क्या वजह मान रहे हैं इसकी और किस तरीके से मुत्तहिद इत्तेहाद की ज़रूरत है? देखिए, 1980 में ईरान के इनकलाब के जो रहबर थे हज़रत इमाम ख़ुमैनी, उन्होंने अलविदा जुमे को यौम क़ुद्स के नाम से मौसूम किया था कि पूरी उम्मत मुस्लिमा जमा होकर और मसले फ़िलिस्तीन को उठाए ताकि फ़िलिस्तीन के मसाइल हल हो सकें। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो ऐलान पूरी तरीके से आम नहीं हो सका, वरना मसले फ़िलिस्तीन कब का हल हो गया होता। आज भी फ़िलिस्तीन के अवाम मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं। इसी रमज़ान में आपने देखा कि कितनी बड़ी तादाद में उनके ऊपर मज़ालिम हुए हैं, मस्जिद अक़सा में अंदर घुस के हमले किए गए हैं, गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। तो ऐसे हालात में उम्मत मुस्लिमा की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि उम्मत मुस्लिमा सबको साथ लेकर आगे बढ़े और मसले फ़िलिस्तीन जैसे बहुत से मसाइल पूरी दुनिया में मुसलमानों के सामने खड़े हैं, उनको तभी हल किया जा सकता है। इत्तेहाद दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है और जहाँ इत्तेहाद होता है वहाँ बहुत से मसाइल ख़ुद ब खुद हल हो जाते हैं। मसले फ़िलिस्तीन भी बहुत जल्द हल हो जाएगा और इंशाअल्लाह ताला वो दिन भी बहुत दूर नहीं है कि जब मस्जिद अक़सा में पूरी उम्मत मुस्लिम आज़ादी के साथ नमाज जमात अदा करेगी और फ़िलिस्तीन के अवाम भी अमन व चैन के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन इसके लिए ज़रूरत है कि कुछ अरब ममालिक हमारे अपने ज़िम्मेदारियों को निभाएं और उम्मत मुस्लिमा की मुश्किलात को समझें और एक साथ मिलकर इस मसले के लिए सर जोड़ कर बैठें। जिस तरीके से बैतुल मुक़द्दस इस्लामिक जो है पहला खाना काबा रहा है मुसलमानों का, लेकिन
جس طریقے سے اس خانہ کعبے پر لگاتار حملے ہوتے رہے ہیں اور جو آوازیں جو ہے مسلمانوں کی طرف سے اٹھنی چاہیے تھیں یا احتجاج ہونے چاہیے تھے، وہ نہ تو ہمارے دیش میں یا عالمی سطح پر دیکھنے کے لیے نہیں ملتے. کچھ لوگ ہیں جو صرف اس کی آواز اٹھاتے ہیں. جلال صاحب، اب جس طریقے سے ماحول اپنے ملک کا بنا ہوا ہے، آپسی بھائی چارے کو بھی نقصان پہنچانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں کچھ لوگوں کے ذریعے، تو اس پر کس طرح غور فکر کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، ایک بات پوری طریقے سے مسلم ہے کہ ہندوستان کا ہندو ہو یا ہندوستان کا مسلمان، وہ فسادی نہیں ہے، وہ جھگڑا نہیں چاہتا، وہ اختلافات نہیں چاہتے. اختلافات بہت تھوڑے سے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ نفرت کا ماحول بنے. تو ان تھوڑے سے لوگوں کو دبانے کے لیے یا ان کے ارمان جو ہیں مچل رہے ہیں ان کے اسے نیست و نابود کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو امن پسند اکثریت ہے وہ آگے آئے. اب خاموش بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، وہ آگے آئیں اور آ کر ان تمام مسائل پر غور و فکر کریں. اس لیے کہ ملک بہت تیزی کے ساتھ نفرت کے ماحول کی طرف بڑھ رہا ہے، جبکہ ہندوستان کی خصوصیت یہ رہی ہے کہ یہ ملک ہمیشہ ناوابستہ تحریک کا سربراہ رہا اور اس ملک نے امن کا، شانتی کا اور پیار اور محبت کا پیغام دیا. لہذا اب ملک کی وہ اکثریت کہ جو امن چاہتی ہے، اتحاد چاہتی ہے، پیار اور محبت کا پیغام عام کرنا چاہتی ہے، اس کو ضرورت ہے کہ وہ آگے آئے. اور وہ بہت تھوڑے سے لوگ جو نفرت پھیلانا چاہتے ہیں، ان کے عزائم اور ان کے ارادوں پر پانی پھیلا جائے. اس کے لیے ضرورت ہے کہ ہم اٹھیں اور محبت کا پرچم پوری دنیا میں لہرائیں، تبھی یہ نفرتوں کا بازار ٹھنڈا ہوگا. دیکھیے، محبت کا پیغام دینے کی میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات کے اندر اس کی ضرورت کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اتحاد ہمیشہ قوموں کی مستقبل کے اوپر، ان کی موجودہ حالات کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. اور بہرحال اتحاد اسلام کا ایک شعار ہے. امت مسلمہ ایک ہے اور اس کی حیثیت جو ہے پورے ایک جسم کی سی ہے. اس میں سے کسی بھی ایک حصے کو، کسی بھی ایک عضو کو اگر نقصان پہنچے گا، درد ہوگا تو پورے بدن کو درد ہوگا. تو بہرحال یہ امت اسلامیہ کے درمیان اتحاد کی جو فضا بہرحال ماہ مبارک رمضان میں ہمیں دیکھنے کو بعض موقعوں کے اوپر مل جاتی ہے، تو اسے ہمیں بہت اچھا اقدام سمجھنا چاہیے. اور نہ صرف یہ کہ ماہ رمضان کے اندر یہ چیز صورت حال ہمارے سامنے آئے، بلکہ اس کے علاوہ بھی ہر موقع کے اوپر اتحاد اور اتفاق کی فضا جو ہے وہ باقی رہنی چاہیے. جس طریقے سے موجودہ وقت کے حالات چل رہے ہیں، کتنی ضرورت ہے متحد ہونے کی؟ کیا پیغام دینا چاہیے؟ دیکھیے، عالم اسلام کے لیے اتحاد بہت ضروری ہے. وہ اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ اتحاد نہ ہونے کی صورت میں اسرائیل کا وجود مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ پیدا ہوا، اور جو مسلسل ایک نہیں بلکہ ہزارہا مسئلے جو ہے وہ پیدا کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے دیگر مقامات کے اوپر دیکھا ہے کہ ہماری صفوں میں اگر اتحاد نہیں ہوتا ہے تو دشمن اپنے منصوبوں کے اندر کامیاب ہوتا ہے، اور اس کی کامیابی کو ہم صرف اور صرف اتحاد ہی کی فضا قائم کر کے جو ہے وہ روک سکتے ہیں. جس طریقے سے بیت المقدس پر لگاتار اسرائیلی حملے کیے جا رہے ہیں، لگاتار وہاں احتجاج تو کیا جاتا ہے، لیکن عالمی سطح پر اس کا کوئی نتیجہ نکل کے نہیں آتا، کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، یہ بھی واقعاً ایک افسوسناک پہلو ہے کہ ہماری آواز اور وہ اثر انداز پورے طور کے اوپر نہیں ہو پا رہی ہے. لیکن بہرحال جہاں تک امت مسلمہ کا تعلق ہے، امت مسلمہ اتحاد کی اس چیز کو جو ہے وہ قبول کرتی ہے، اور فلسطین کا درد اس کے دل کے اندر ہے. رہی ہماری اسلامی حکومتیں، تو وہ اسلامی برائے نام ہے. زیادہ تر حکومتیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی مغربی طاقت سے وابستگی رکھتی ہیں، اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی ہی پیروی کرتے رہنا جو ہے، مغربی طاقتوں کی پیروی کرتے رہنا ہی ہمارے لیے مفید ہے. حالانکہ امت اسلامیہ کے درد کو اگر محسوس کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ صورتحال ان کے سامنے نہ آئے. کے لیے جو محبت کا پیغام ہے وہ یقیناً ہی دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو اسلام ہے، امن پسند جو ہمارا
یہ مذہب ہے، کیونکہ اس کا پیغام ہی امن و امان اور شانتی کا اور بھائی چارے کا پیغام دینے کا ہے، تو ضرورت آج موجودہ وقت میں یہ ہے کہ اسلام کو صحیح طریقے سے لوگوں تک لے کر کے جائیں اور جو اس کی حقیقت ہے وہ لوگوں تک پہنچائیں اور آپسی بھائی چارے اور محبت کا پیغام عام کریں۔ دلی سے ایک شام ٹی وی کے لیے میں عبدالواجد چشتی نظامی ہوں۔